السلام علیکم، نیوز ون کے ساتھ میں ہوں شعیب انصاری۔ سب سے پہلے ہیڈ لائنز۔ کراچی سپر ہائی وے پر انصاری پل سے کاٹھور تک 13 گھنٹے سے بدترین ٹریفک جیم، سینکڑوں گاڑیاں پھنس گئی، کئی کا ایندھن ختم، مسافر پریشان۔ اسلام آباد کے علاقے دھمیال میں سیکیورٹی فورسز کا سرچ آپریشن، 200 سے زائد گھروں کی تلاشی، اسلحہ برآمد، لودھراؤ بھکر سے 34 مشتبہ افراد گرفتار۔ سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردی کا منصوبہ ناکام بنا دیا، چمن میں بارود سے بھری گاڑی کو تباہ کر دیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق گاڑی کو کندہار میں تیار کر کے لایا گیا تھا۔ پاک فوج کے سابق افسر حبیب ظاہر کی نیپال میں گمشدگی معمہ بن گئی، پاکستانی دفتر خارجہ کا نیپالی حکومت سے رابطہ، حبیب ظاہر کے اہل خانہ نے گمشدگی کی رپورٹ درج کرا دی۔ جام شوروں میں بھان سعید آباد کے قریب انڈس ہائی وے پر مسافر بس الٹ گئی، 4 افراد جاں بحق، 20 زخمی۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ون ڈے سیریز کا دوسرا میچ آج کھیلا جائے گا، میچ پاکستانی وقت کے مطابق شام 6:30 بجے شروع ہوگا، ویسٹ انڈیز کو 1-0 کی برتری حاصل۔ اور جذبات اور احساسات کے شاعر منیر نیازی کا آج 89واں یوم پیدائش ہے، انہوں نے انسانی فطرت کی کیفیات کو علامات کی صورت میں خوبصورتی سے پیش کیا۔